بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. خواتین و حضرات، ربیع الاول کے مقدس مہینے کی انتہائی مقدس ساعتوں سے ہم گزر رہے ہیں. یہ ماہ مقدس 11 ماہ جب آتا ہے، مسلمانوں کے ہاں خوشیوں کی ایک لہر دوڑ جاتی ہے. اس لیے کہ اس ماہ مقدس میں وہ نبی محتشم علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا میں تشریف لائے، ان کی ولادت باسعادت ہوئی، جن کا امتی ہونے کا ہمیں شرف حاصل ہے. وہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام جس نے ہمیں جینے کا سلیقہ سکھایا ہے، جس نے ہمیں آداب زندگی سے آگاہ کیا ہے، جس کے قدوم میمنت لزوم سے چمٹ گئے تو اللہ نے فرمایا کنتم خیر امت اخرجت للناس، ہمیں ساری امتوں میں سے بہترین امت قرار دیا گیا ہے. ہم خوشیاں مناتے ہیں اس پیغمبر اعظم و آخر کی کہ جس پر خدا درود بھیجتا ہے، جس پر خدا کے فرشتے درود بھیجتے ہیں. ہم خوشیاں مناتے ہیں اس پیغمبر اعظم و آخر علیہ الصلوۃ والسلام کے تشریف لانے کی، جس کے آنے کی نوید 124,000 پیغمبر سناتے ہیں. ہم خوشیاں مناتے ہیں اس پیغمبر اعظم و آخر کی جو صرف مسلمانوں کے لیے ہی نہیں، رحمت للعالمین کا تاج پہن کے اس دنیا میں آیا ہے، ساری دنیا کے لیے، نوع انسانی کے ہر فرد کے لیے، کائنات کی ہر شے کے لیے ماں سے واللہ اللہ رب العالمین نے اسے رحمت بنا کر مبعوث کیا ہے. میرا پیغمبر عظیم تر ہے،